الباب الخامس في الإطلاق والتقييد إذا اقتصر في الجملة على ذكر المسند والمسند إليه فالحكم مطلق وإذا زيد عليهما شيء مما يتعلق بهما أو بأحدهما فالحكم مقيد والإطلاق يكون حيث لا يتعلق الغرض بتقييد الحكم بوجه من الوجوه ليذهب السامع فيه كل مذهب ممكن الباب الخامس في الإطلاق والتقييد پانچواں باب اطلاق اور تقیید کے بیان میں اطلاق اور تقیید کے بیان میں بھئی آپ نے پڑھا ہے کہ جملے کے دو جز ہوا کرتے ہیں ایک مسند اور ایک مسند الیہ اور مسند کا دوسرا نام محکوم بھی ہے اور مسند الیہ کا دوسرا نام محکوم علیہ ہے محکوم علیہ ہے زید قائم زید کیا ہے مبتدا ہے دوسرے لفظوں میں یہ مسند الیہ ہے اور اس کا کیا نام ہے محکوم علیہ مسند الیہ بھی اسی کو کہتے ہیں اور محکوم علیہ بھی اور قائم یہ مسند ہے اسی طرح اس کو کیا کہتے ہیں محکوم بھی کہتے ہیں تو دیکھو زید پر قیام کا حکم لگایا گیا ہے زید قائم یہ قیام کس کے لیے ثابت ہے زید کے لیے کھڑا کون ہے زید ہے تو زید ہوا جس پر حکم لگایا گیا وہ ہوا محکوم علیہ کیا ہوا محکوم علیہ اور کس بات کا حکم لگایا گیا قیام کا کھڑے ہونے کا تو وہ ہے محکوم بھی تو جس چیز کا حکم لگایا جائے وہ ہے محکوم بھی اور جس پر حکم لگایا جائے وہ ہے محکوم علیہ محکوم علیہ اور دوسرا نام محکوم بھی کا کیا نام ہے مسند اور محکوم علیہ کا دوسرا نام مسند الیہ تو دیکھو زید قائم اس کے اندر قائم کا اسناد زید کی طرف کیا گیا تو قائم ہے مسند جس کا اسناد کیا گیا ہے اور زید ہوا مسند الیہ جس کی طرف اسناد کیا گیا ہے جس کی طرف اسناد کیا گیا ہے اور پہلے جو اس کو یہاں پر یہ جملہ اسمیہ ہے تو پہلے جو اس کو کیا کہا مبتدا ہے اور دوسرے جو اس کو کیا کہتے ہیں خبر کہتے ہیں یہ تو جملہ اسمیہ کے اندر ہے اسی طرح جملے کی دوسری قسم جملہ فعلیہ ہے جملہ فعلیہ کے اندر بھی اسی طرح ہوتا ہے ضرب زید ضرب فعل زید اس کا فاعل تو یہاں پر بھی ضرب فعل کا اسناد کیا گیا ہے اور کس کی طرف کیا گیا زید کی طرف تو ضرب ہوا مسند اور زید ہوا مسند الیہ یا دوسرے لفظوں میں یوں کہیے ضرب ہے محکوم بھی اور زید کیا ہے محکوم علیہ صورت سمجھ میں آ رہی ہے تو چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ فعلیہ ہو اس میں ایک جز مسند ہوگا اور دوسرا جز مسند الیہ جملہ اسمیہ کے اندر مبتدا مسند الیہ یا یوں کہیں محکوم علیہ ہوتا ہے اور جو خبر ہوتی ہے وہ مسند ہوتی ہے اور اسی کا دوسرا نام کیا ہے محکوم بھی ہے جبکہ جملہ فعلیہ کے اندر یاد رکھو جو فعل ہوتا ہے وہ ہے مسند یا یوں کہیں محکوم بھی ہے اور جو فاعل یا نائب فاعل آگے آئے گا وہ کیا ہے مسند الیہ ہے یا محکوم علیہ ہے بھائی محکوم علیہ بھائی تو بعض اوقات جملے کے اندر صرف مسند اور مسند الیہ ذکر ہوتے ہیں جیسے میں نے ابھی دو جملے ذکر کیے جملہ اسمیہ کی کیا مثال ذکر کی زید قائم تو دیکھو یہاں صرف مسند الیہ اور مسند دو چیزیں ذکر ہیں زید ہے مسند الیہ اور قائم ہے مسند تو صرف یہ دو چیزیں ہیں کوئی اور قید وغیرہ ان کے ساتھ نہیں اور کوئی لفظ آگے نہیں آ رہا
جبکہ اسی طرح جملہ فعلیہ کی مثال میں نے ذکر کی ضربہ زیدن، یہاں بھی صرف ضربہ مسند ہے اور زید جو اس کا فاعل ہے مسند الیہ ہے، تو بعض اوقات جملے کے اندر صرف مسند اور مسند الیہ ذکر ہوتے ہیں، تو اس صورت میں اس صورت میں کہیں گے کہ حکم مطلق ہے، یعنی اس میں کوئی قید نہیں، حکم کیا ہے مطلق ہے اس میں کوئی قید نہیں، اور بعض اوقات اس کے ساتھ اور لفظ آئیں گے تو پھر اس وقت کہیں گے کہ حکم مقید ہے، حکم کیا ہے مقید ہے. بھائی دیکھیے، میں نے کہا ضربہ زیدن، ضربہ زیدن، زید نے پٹائی کی، اب کس کی وہ آگے ذکر ہی نہیں ہے، تو آپ کا ذہن جا سکتا ہے کہ شاید کس کی پٹائی کی ہوگی، عمر کی ہوگی، یہ بھی خیال آ سکتا ہے آپ کے دل میں کہ شاید بکر کی ہو، یہ بھی خیال آ سکتا ہے آپ کے ذہن میں کہ شاید خالد کی ہوگی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بعض اوقات حکم کو مطلق رکھا جاتا ہے تاکہ سننے والا جس راستے پر چلنا چاہے چل سکے، یعنی جو ذہن میں سوچ سکتا ہے سوچ سکے، جس طرف جانا چاہے جا سکے. تو دیکھا، آپ کے دل میں بھی خیال آیا ہو سکتا ہے پٹائی کی، اتنا تو آپ کو پتا چل گیا کہ زید نے پٹائی کی ہے، لیکن یہ نہیں ذکر کس کی ہے، تو آپ کا ذہن جا سکتا ہے کس طرف، کہ شاید کس نے کی، کس کی ہوگی، عامر کی ہوگی، نیز یا کس کی ہوگی، یا بکر کی ہوگی، اس طرف بھی آپ کا ذہن جا سکتا ہے، یا کس کی ہوگی پٹائی، خالد کی، اس طرف بھی آپ کا ذہن جا سکتا ہے. تو بعض اوقات قید وغیرہ جملے کے اندر ذکر نہیں کی جاتی تاکہ سامع، سننے والا جس راستے پر چلنا چاہے چل سکے، بھائی جو سوچنا چاہے اس کے بارے میں وہ سوچ سکے اور اس کا گمان کر سکے. اور جبکہ بعض اوقات حکم کو مقید کیا جاتا ہے، یعنی اس کے ساتھ کوئی قید وغیرہ ذکر ہوتی ہے، کیا ذکر ہوتی ہے؟ یاد رکھیے، آپ کو بتائیں گے آگے کہ یہ جو جملے میں مفعول ذکر ہوتا ہے ضربہ زید عامرن، یہ قید ہوتا ہے. اسی طرح اگر جملے کے اندر مفعول مطلق آ جائے، مفعول مطلق آ جائے ضربہ زید ضربن، یا جملے کے اندر اسی طرح حال آ جائے ضرب زیدن قائمن، ضرب زیدن قائمن، یا اسی طرح اگر جملے کے اندر استثناء وغیرہ کئی چیزیں یہ آگے آپ کو بتائیں گے، یہ ساری قیدیں ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہیں؟ ساری قیدیں ہوتی ہیں، تو یہ کلام کو مقید کرتی چلی جاتی ہیں. تو اب دیکھیے، میں نے جب آپ سے کہا ضربہ زیدن، زید نے پٹائی کی، آپ کا تو اس صورت میں دیکھو حکم مطلق تھا، آپ کا ذہن جس طرف جانا چاہے جا سکتا ہے، صورت سمجھ میں آ رہی ہے. لیکن اگر میں مفعول کو باقاعدہ ذکر کر دیتا ہوں ضربہ زیدن عمران، آپ دیکھو یہ ضرب مقید ہو گئی، حکم مقید ہو گیا، اس سے پتا چل گیا کہ یہ ضرب عمر پر ہی واقع ہوئی ہے، بکر یا خالد پر واقع نہیں ہوئی. بھائی یہ والی ضرب جو ذکر کی جا رہی ہے جملے میں، یہ کس پر واقع ہے؟ عمر پر واقع ہے، معلوم ہوا بکر یا خالد پر واقع نہیں. دیکھو اس نے مقید کر دیا حکم کو، پہلے مطلق تھا، آپ جس طرف جانا چاہے جا سکتے تھے، اب آپ ہر طرف نہیں جا سکتے کیونکہ پتہ چل گیا یہ ضرب کس پر واقع ہوئی ہے، عمر پر، یہ پٹائی عمر کی ہوئی ہے. اسی طرح مفعول فی وغیرہ آپ لے آتے ہیں، وہ بھی قید ہوتا ہے، ضربہ زید عمرن. ابھی پہلے صرف اتنا رکھیں، دیکھیں اس میں کوئی وقت ذکر ہے، وقت نہیں ذکر، تو آپ کا ذہن جس طرف جانا چاہے جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ پٹائی ہفتے والے دن ہوئی ہو، ہو سکتا ہے اتوار کے دن کی ہو پٹائی، ہو سکتا ہے پیر والے دن پٹائی کی ہو، ہو سکتا ہے، لیکن اتنا تو پتا ہے پٹائی ہوئی ہے. ہاں وقت ذکر نہیں، لیکن اگر وقت ساتھ ذکر کر دیں گے، یعنی مفعول فیہ کو، ضربہ زید عامرن یوم الجمعہ، تو یوم الجمعہ نے کیا بتلا دیا کہ یہ پٹائی کس دن واقع ہوئی ہے، جمعے کے دن واقع ہوئی ہے، معلوم ہفتے یا اس دوسرے دنوں میں واقع نہیں. تو دیکھو حکم مقید ہو گیا، پہلے آپ ہر طرف جا سکتے تھے، اب ہر طرف نہیں جا سکتے، اب پتا چل گیا یہ پٹائی جمعے ہی والے دن ہوئی ہے، ہفتے کو یا اس کے بعد والے دنوں میں نہیں ہوئی. تو دیکھو یہ بھی قید ہوتا ہے مفعول
فیہ بھائی. اسی طرح مفعول لہو بھی قید ہوتا ہے. ضرب زید عمرا تادیبا, زید نے عمر کی پٹائی کی ہے تادیبا, ادب سکھانے کے لیے. جب تک تادیب کا لفظ نہیں تھا ضرب زید عمرا تھا, آپ کا ذہن جا سکتا تھا کہ پتہ نہیں کیوں پٹائی کی ہے, شاید اس نے اس کو گالیاں دی ہوں اس لیے شاید کیا کیا ہے, زید نے عمر کی پٹائی کی ہے, یا شاید ہو سکتا ہے کوئی اور وجہ ہے پٹائی کی ہو, ہو سکتا ہے اس کو ادب سکھانے کے لیے پٹائی کی ہو. تو ہر احتمال کی طرف آپ جا سکتے تھے, لیکن جب آ گیا تادیبن, ضرب زید عمرن تادیبن, زید نے عمر کی پٹائی کی ہے ادب سکھانے کے لیے, تو یہ تادیبن مفعول لہو ہے, اور یہ بھی کیا ہوتا ہے قید ہوتا ہے. اب حکم مقید ہو گیا, اب پتہ چل گیا یہ جو ضرب ذکر کی جا رہی ہے یہ عام ضرب نہیں ہے, بلکہ کس قسم کی ضرب ہے, ادب سکھانے کے لیے ہے, تو دیکھو یہ قید ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح بھائی حال وغیرہ یہ بھی قید ہوتے ہیں. جاءنی زید, میرے پاس زید آیا. اب آپ کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ اس پتہ نہیں پیدل آیا ہے یا سوار ہو کر آیا ہے, جس طرف آپ کا ذہن جانا چاہے جا سکتا ہے, لیکن جب میں اس کے ساتھ حال لے آؤں گا جاءنی زید راکبا, کہ زید میرے پاس آیا اس حال میں کہ وہ سوار, تو بمحاورہ ترجمہ کیسے کریں گے, زید میرے پاس سوار ہو کر آیا. تو اب پتہ چل گیا کہ یہ جو آنا ہے یہ مقید ہے, عام آنا نہیں, بلکہ کس قسم کا آنا ہے, سواری پر سوار ہو کر آنا ہے. یہاں پر صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ ساری چیزیں قید ہوتی ہیں, قید, اور قید سے کلام پر بڑا اثر پڑتا ہے. جب قید ذکر ہو جائے تو اصل مقصود وہ کلام کے اندر وہ قید ہوا کرتی ہے. ایک محض اس بات ہے, ایک محض نفی ہے. زید قائم, اس میں صرف زید کے لیے قیام کا اس بات ہے. اور ما جاء زید, دیکھو اس سے زید سے مجیئت کی نفی ہے. تو ایک ہوتا ہے ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے اس بات, اور بعض اوقات کلام منفی ہوگا تو ایک چیز دوسری سے کیا ہوگی, نفی ہوگی بھائی. تو یاد رکھیے یہ صرف ایک نفی ہے اور ایک اس بات ہے. ان کے ساتھ جب ساتھ قیدیں ذکر ہوں تو اصل مقصد کلام کا وہ قید ہوا کرتی ہے. کیا ہوتی ہے, قید ہوا کرتی ہے بھائی. مثلا دیکھیے میں آپ کے سامنے کہتا ہوں لا آکلو خبزا باردا, لا آکلو خبزا باردا, خبز روٹی بھائی, اور بارد کا معنی ٹھنڈی. لا آکلو خبزا باردا کیا معنی, میں ٹھنڈی روٹی نہیں کھاؤں گا. اور ایک ذرا یہ باردا, خبزا موصوف ہے اور باردا اس کی صفت ہے, تو یہ معلوم ہوا خبزا یہاں یہ قید آ گئی, صفت والی کیا آ گئی, قید آ گئی. تو اب ایک جملہ ہے لا آکلو خبزا, لا آکلو خبز, اس میں خبزا مطلق ذکر ہے, اور ایک میں خبزا باردا کی قید ساتھ صفت اس کی ذکر ہے, تو دونوں کا معنی بالکل الگ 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 ہے. جب میں نے کہا لا آکلو خبزا تو اس میں سرے سے روٹی کھانے کا انکار کر دیا. لا آکلو خبزا, لا آکلو خبزا کیا مانا, میں روٹی نہیں کھاؤں گا, سرے سے روٹی کھانے کا انکار ہو رہا ہے یہاں پر. جبکہ کہا لا آکل خبزا باردا, اس میں سرے سے روٹی کھانے کا انکار نہیں, بلکہ کس قسم کی روٹی کھانے کا انکار ہے, ٹھنڈی روٹی کھانے کا تو انکار ہے. معلوم ہو اگر گرم روٹی ہوئی تو وہ متکلم اس کو کھا لے. تو کتنا فرق آ گیا دیکھو جملے کے اندر, پہلے کے اندر مطلق روٹی کھانے ہی کا انکار تھا, اور دوسرے میں مطلق انکار نہیں ہے بلکہ خاص قسم کی روٹی اس کے کھانے کا انکار ہے, ہر روٹی کے کھانے کا انکار نہیں. تو دیکھا قید سے کتنا فرق پڑتا ہے. بلکہ اس سے مزید آئیے یہ کتاب میں ذرا دیکھیے اگلے صفحے پر بھائی, وما خلقنا السماء والارض وما بینهما لاعبین, آیت مل گئی بھائی, وما خلقنا السماء والارض وما بینهما لاعبین. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وما خلقنا السماء والارض, اور ہم نے نہیں پیدا کیا آسمان کو اور زمین کو, وما بینهما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے, لاعبین اس حال میں کہ ہم کھیلنے والے ہوں.
اس حال میں کہ ہم کھیلنے والے ہوں، مراد ہے بیکار. کیا مراد ہے؟ جیسے کھیل بیکار ہوتا ہے، یہاں تو بامحاورہ ترجمہ کیا کریں گے، ہم نے زمین اور آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو ان کو بیکار پیدا نہیں کیا. بھائی معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہم نے زمین اور آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو بیکار پیدا نہیں کیا. اب دیکھیے لاعبین یہ حال ہے، اور ابھی میں نے آپ کو بتایا حال کیا ہوتا ہے، قید ہوتا ہے، اور جب جملے کے اندر قید آ جائے تو اصل مقصود وہ قید ہوا کرتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ قید ہوتی ہے. یہاں پر دیکھیے بھائی، یہاں لاعبین یہ قید ہے، یہ اصل مقصود ہے. ذرا لاعبین کو اٹھا دیں یہاں سے. اب ذرا آیت پڑھیں، وما خلقنا السماء والارض وما بینهما، اور ہم نے نہیں پیدا کیا آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے. اب تو کلام ہی سرے سے غلط ہو گیا، لاعبین کو ہٹایا تو کلام ہی غلط ہو گیا. کیا معنی ہوا کلام کا؟ ہم نے زمین اور آسمان اور جو ان کے درمیان ہے ہم نے اس کو پیدا نہیں کیا، حالانکہ پیدا کرنے والے تو کون؟ اللہ تعالیٰ ہیں. تو دیکھو قید کو اٹھایا تو سارا معنی ہی کیا ہوا؟ بدل گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی تو کلام کے اندر اصل مقصود کیا ہوا کرتی ہے؟ قید ہوتی ہے، اسی پر سارا فائدے کا دار و مدار ہوتا ہے، اسی پر سارے کلام کا دار و مدار ہوتا ہے. اور قید کو اگر اٹھا دیا جائے تو بعض اوقات وہ کلام ہی سرے سے جھوٹا بن جائے گا، کاذب بن جائے گا، اور بعض اوقات غلط تو نہیں بنے گا لیکن بہرحال وہ مقصود نہیں رہے گا. جیسے ابھی مثال میں نے ذکر کی بھائی، لا آکل خبزن باریدن، اس سے ذرا اگر باریدن کی قید نکال دو تو پھر معنی کیا بنے گا؟ میں روٹی ہی نہیں کھاؤں گا سرے سے. اور کہنے والا یہ کہنا چاہتا تھا یا ٹھنڈی روٹی کھانے کا انکار کرنا چاہتا تھا؟ ٹھنڈی روٹی کھانے کا انکار. تو دیکھو وہ تو اس کا مقصد ہی نہ رہے گا، مقصد ہی سارا اس کا فوت ہو گیا. وہ ٹھنڈی روٹی کے کھانے کا انکار کرنا چاہتا تھا اور قید کو ہٹایا تو مطلق روٹی کھانے کا انکار آ گیا کہ میں کھاؤں گا ہی نہیں سرے سے. فرق سمجھ میں آیا؟ تو جو قید ہوتی ہے اس پر کیا ہوتا ہے؟ کلام کا اور اس کے فائدے کا مدار، دار و مدار ہوتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ جی اب دیکھیے کتاب پر، اذا قصر فی الجملۃ علی ذکر المسند والمسند الیہ فالحکم مطلق، جب اکتفا کر لیا جائے جملے کے اندر مسند اور مسند الیہ کے ذکر پر. جملے میں جب کس پر اکتفا کیا جائے؟ مسند اور مسند الیہ کے ذکر پر، یعنی صرف انہی کو ذکر کیا جائے، کوئی قید ذکر نہ ہو، تو فالحکم مطلق، تو وہ حکم کیا ہوگا؟ مطلق ہوگا، مطلق ہوگا. وَإِذَا زِيدَ عَلَيْهِمَا شَيْءٌ مِّمَّا يَتَعَلَّقُ بِهِمَا أَوْ بِأَحَدِهِمَا فَالْحُكْمُ مُقَيَّدٌ. وَإِذَا زِيدَ عَلَيْهِمَا شَيْءٌ، اور جب بڑھا دیا جائے ان دونوں پر کسی چیز کو، کن دونوں پر؟ مسند اور مسند الیہ، یعنی ان کے علاوہ اور لفظ بھی کلام میں ذکر ہے. تو کہتے ہیں جب بڑھا دیا جائے ان دونوں پر کسی چیز کو، مما یتعلق بهما، جس کا تعلق ان دونوں سے ہو، او باحدهما، یہ دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ہو، فالحکم مقید، تو وہ حکم کیا ہوگا؟ مقید ہوگا، اس میں قید ہوگی. اب آگے مقام بتلا رہے ہیں کہ کہاں پر مطلق کلام کریں گے اور کہاں پر مقید کریں گے. کہاں پر؟ کہتے ہیں بھائی مطلق اور مقید، جہاں پر متکلم کی غرض یہ ہے کہ وہ، یا یوں کہیں جہاں متکلم کی غرض یہ ہے کہ وہ کلام کو مقید نہیں کرنا چاہتا کسی بھی چیز کے ساتھ، تاکہ سننے والا جس طرف جانا چاہے جا سکے، تو وہ اطلاق کا مقام ہے. کون سا مقام ہے؟ بھائی متکلم اپنے کلام کو مقید نہیں کرنا چاہتا. کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ تاکہ سننے والا جس راستے پر چلنا چاہے چل سکے. تو یہ مقام کس چیز کا ہے؟ اطلاق کا. کس کا ہے؟ اطلاق کا ہے. وہ مقید نہیں کرنا چاہتا تاکہ سننے والا جس طرف جانا چاہے جا سکے، جو سوچنا چاہے سوچ سکے، وہ ہے مقام ہے اطلاق کا. وہاں کلام کیسا لانا چاہیے؟ کلام وہاں کیسا لانا چاہیے؟ مطلق لائیں گے وہاں پر.
اور جہاں اس کا مقصد کلام کو مقید کرنا ہو کسی خاص چیز کے ساتھ، خاص طریقے کے ساتھ، کہ اگر اس طریقے کی رعایت نہ رکھی جائے تو وہ کلام کا فائدہ اور غرض ہی فوت ہو جائے گی، بلکہ بعض اوقات وہ کلام ہی سرے سے غلط ہو جائے گا. جیسے ابھی مثال ذکر کی، اگر آیت سے لاعبین کا لفظ اٹھا دیا جائے تو پھر تو معنی ہی صحیح نہیں بنتا. یہ تو معنی کیا بنتا ہے؟ اللہ ان چیزوں کو پیدا کرنے والے نہیں ہیں، حالانکہ اللہ تو ان سب چیزوں کو پیدا کرنے والے ہیں. تو معنی کیا ہے آیت کا؟ کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے زمین اور آسمان میں کسی چیز کو بیکار پیدا نہیں کیا، پیدا تو ہم نے کیا لیکن بیکار پیدا نہیں کیا. دیکھو معنی ہی الگ ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ مقام ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں والاطلاق یکون حیث لا یتعلق الغرض بتقید الحکم بوجہ من الوجوہ. اور اطلاق جو ہے وہ یکون وہ ہوگا حیث، اس حیثیت سے لا يتعلق الغرض، کہ تعلق نہ ہو غرض کا. الغرض آیا، کس کی غرض مراد ہے؟ متکلم کی. اور اطلاق ہوگا اس حیثیت سے کہ متعلق نہ ہو متکلم کی غرض، کس چیز سے متعلق نہ ہو؟ بتقید الحکم بوجہ من الوجوہ، حکم کو مقید کرنے کے ساتھ، بوجہ من الوجوہ، طریقوں میں سے کسی طریقے کے ساتھ. یعنی اطلاق کا مقام وہ ہوگا جہاں متکلم کی یہ متکلم کی غرض کلام کو مختلف طریقوں میں سے کسی طریقے کے ساتھ مقید کرنا نہ ہو. ایک تو ہے نا مقید کرنا، ایک ہے مقید نہ کرنا. تو اطلاق کا مقام کہاں کون سا ہوگا؟ جہاں متکلم کیا چاہتا ہے؟ کلام کو مقید نہیں کرنا چاہتا. جب نہیں کرنا چاہتا تو کون سا مقام ہے؟ اطلاق والا. سبق سمجھ میں آ رہا ہے کہ مشکل ہو گیا؟ تو دیکھیے اطلاق کا مقام کون سا ہوگا؟ جہاں متکلم کی غرض کلام کو مقید کرنا نہ ہو. جب مقید کرنا اس کا مقصد نہیں ہے تو کون سا مقام ہے؟ اطلاق والا. یہی بات تو بیان کر رہے ہیں کہ ول اطلاق یکون حیث لا یتعلق الغرض بتقید الحکم بوجہ من الوجوہ. اور اطلاق جو ہوگا وہ اس حیثیت سے ہوگا کہ تعلق نہیں ہوگا متکلم کی غرض کا، حکم کو مقید کرنے کے ساتھ، بوجہ من الوجوہ، طریقوں میں سے کسی طریقے کے ساتھ. لیذهب السامع فيه كل مذهب ممكن، تاکہ چل سکے سننے والا اس میں ہر ممکن راستے پر، تاکہ سننے والا اس میں ہر ممکن راستے پر چل سکے. میں نے آپ سے کہا ضرب زید، میں نے مفعول عامرن کو ذکر نہیں کیا، تاکہ سننے والا جو سوچنا چاہے، جس راستے پر چلنا چاہے چل سکے، یہ بھی سوچ سکے شاید عامر کی پٹائی ہوئی ہے، یہ بھی سوچ سکے کہ شاید بکر کی ہوئی ہے، یہ بھی سوچ سکے کہ شاید کس کی ہوئی ہے خالی. تو دیکھو جس راستے پر وہ چلنا چاہے چل سکے. لیذهب السامع فيه كل مذهب ممكن، تاکہ چل سکے سننے والا اس میں ہر ممکن راستے پر. والتقييد حيث يتعلق الغرض بتقييده، اور تقييد جو ہوگی مقید کرنا اس حیثیت سے ہوگا کہ متکلم کی غرض متعلق ہوگی، بتقييده بوجه مخصوص، کہ وہ کلام کو مقید کرتا ہے، بوجہ مخصوص، کسی مخصوص طریقے پر. جیسے آیت کے اندر کس طریقے پر مقید کیا گیا تھا؟ حال کے ساتھ، لاعبین حال ذکر کیا گیا تھا، تو کہ وہ ایک مخصوص طریقے پر مقید کرنا چاہتا ہے. لو لم یراع تفوت الفائدۃ المطلوبۃ، کہ اگر اس کی رعایت نہ رکھی جائے تو اس سے جو فائدہ مطلوب ہے وہی فوت ہو جائے. تو وہ فائدہ جو مطلوب ہے وہی کیا ہو جائے؟ فوت ہو جائے گا. جیسے دیکھیے لاعبین ہٹا دیا گیا تو مانا ہی فائدہ کیا فوت ہونا تھا، کلام ہی سرے سے کیا ہو گیا؟ غلط ہو گیا، کاذب بن گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے یہ مقید یہاں پر اس کا اعتبار کرنا ضروری ہے، اور قید کے ساتھ متکلم ایک بات بتلانا چاہتا ہے. مثلا میں نے کہا تھا لا آکل خبزن باردن، تو یہاں باردن کی قید ملحوظ ہے اور مطلوب ہے. اگر اس قید کو ہٹا دیں گے تو متکلم کی غرض اور جو مقصد ہے وہی فوت ہو جائے گا.
پھر تو بات مانا بن جائے گا میں روٹی نہیں کھانا چاہتا، حالانکہ وہ یہ تو نہیں کہنا چاہتا کہ میں روٹی نہیں کھانا چاہتا، وہ تو کیا کہنا چاہتا ہے میں ٹھنڈی روٹی نہیں کھاؤں گا. تو دیکھو وہ مطلوبہ فائدہ ہی فوت ہو جاتا ہے اگر قید کو ہٹا دیا جائے، اس کی رعایت نہ رکھی جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی لو لم یورا تفوت الفائدۃ المطلوبۃ، کہ اگر اس کی رعایت، اس قید کی رعایت نہ رکھی جائے تو مطلوبہ فائدہ ہی فوت ہو جاتا ہے. ولی تفصیل ہذا الاجمال، اور اس اجمال کی تفصیل کے لیے نقول ہم کہتے ہیں. اب بھائی وہ ذکر قیودات ذکر کریں گے، کیا کیا چیزیں ہیں جن کے ساتھ حکم کو مقید کیا جاتا ہے، کیا کیا چیزیں ہیں جن کے ساتھ حکم کو کیا کیا جاتا ہے مقید کیا جاتا ہے، پہلے وہ بیان کریں گے اور پھر ہر ایک کے بارے میں تفصیلاً کلام کریں گے. اب یہ اس ایک ڈیڑھ سطر میں صرف یہ بیان کر رہے ہیں، یہ چیزیں قید ہوا کرتی ہیں، یہ چیزیں، اور پھر ہر ایک قید کا الگ الگ فائدہ ذکر کریں گے. تو کہتے ہیں ولی تفصیل ہذا الاجمال، اور اس اجمال کی تفصیل کے لیے نقول ہم کہتے ہیں ان تقید یکون بالمفاعیل، کہ قید کرنا جو ہے وہ مفعولوں کے ساتھ ہوگا. معلوم ہوا مفاعیل جو ہیں یعنی مفعول، وہ سارے قید ہوا کرتے ہیں. اور مفعول آپ نے نحو کے اندر پڑھے، کتنے مفعول ہیں بھائی؟ پانچ مفعول ہیں. پانچ مفعول، ایک کیا ہے؟ مفعول مطلق، ایک ہے مفعول بہ، ایک ہے مفعول فیہ، اور ایک ہے مفعول معہ، اور ایک مفعول لہو ہے بھائی، مفعول لہو. یہ پانچ ہیں. مفعول مطلق کس کو کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہوتا ہے. ضرب زید ضربن، یہ ضربن مصدر ہے جو ماقبل ضربت فعل کے ہی معنی، یہ ہے مفعول مطلق. اور ایک ہے مفعول بہ، ضرب زید عمرن، یہ عمرن کیا ہے؟ مفعول بہ، جس پر فاعل کا فعل واقع ہوتا ہے. اور ایک ہوتا ہے مفعول فیہ، وہ زمانے یا مکان کا نام ہے جس کے اندر وہ فعل واقع ہوا ہو. ضرب زید عمرن یوم الجمعہ، یہ یوم الجمعہ کیا ہے؟ زمانے کا نام ہے جس میں وہ فعل واقع ہوا، تو یہ مفعول فی ہے. اور اسی طرح جگہ، جگہ کے لیے مثلا ضرب زید عمرن امامک، زید نے عمر کی پٹائی کی، امامک آپ کے سامنے، تو یہ آپ کے سامنے یہ جگہ ہے. کیا ہے؟ جگہ ہے. تو یہ مفعول فی، یہ بھی قید ہوا کرتا ہے کلام کے لیے. اسی طرح اور کیا مفعول ہے؟ مفعول لہو ہے. مفعول لہو جو ماقبل فعل کی علت بیان کرتا ہے، وہ مصدر، مصدر ہوتا ہے یہ، وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت بیان کرتا ہے. ضرب زید عمرن تعدیبن، زید نے عمر کی پٹائی کی، تعدیبن ادب سکھانے کے لیے، تو یہ تعدیب مصدر ہے، ماقبل فعل کی علت بیان کر رہا ہے کہ یہ پٹائی کیوں کی گئی ہے، تعدیبن ادب سکھانے کے لیے، تو یہ مفعول لہو ہے. یہ کیا ہے؟ مفعول لہو. اسی طرح ایک مفعول معہ ہوتا ہے، جاء البرد والجباتی، جاء البرد والجباتی، یہ سردیاں آئیں، والجباتی مع الجباتی کے معنی میں ہے، یعنی جبوں کے ساتھ. سردیاں آئیں جبوں کے ساتھ، یعنی سردیاں آئیں ساتھ ہی موٹے کپڑے بھی آ گئے، جبے کوٹ وغیرہ اور گرم چیزیں بھائی. تو سردیاں آئیں کس کے ساتھ؟ جبوں کے ساتھ آئیں. تو یہ مفعول معہ ہے، مفعول معہ. تو یہ ہے مفعول معہ، تو یہ قید ہوا کرتے ہیں. تو کہتے ہیں ان تقید یکون بالمفاعیل، کے مقید کرنا وہ مفعولوں کے ساتھ ہوگا. ونحوها، اور جو ان جیسی چیزیں ہیں، وہ کیا چیزیں ہیں؟ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہیں، کل حال و تمیز والاستثناء، جیسے حال ہے، تمیز ہے اور استثناء. حال تو ابھی میں نے مثال ذکر کر دی، جا انی زید راکبن، یہ راکبن کیا ہے؟ حال. آیا میرے پاس زید سوار ہو کر، کہ یہ راکبن حال ہے. کبھی تمیز آتی ہے کلام کے اندر، مثلا علی التمرۃ مثلھا زبدن،
کھجور پر اسی کے مثل ہے، بھئی وہ کیا چیز ہے؟ ابہام تھا، زبدن نے تمیز نے آ کر ابہام کو دور کر دیا، کھجور پر اسی کے مثل یعنی اسی کے برابر ہے، بھئی کیا چیز ہے کھجور پر؟ زبدن نے آ کر بیان کر دیا کہ وہ کیا ہے؟ مکھن ہے، کھجور پر اسی کے مثل مکھن پڑا ہے۔ تو یہ عربوں کا طریقہ تھا، جب خاص مہمان آتے تھے تو مہمان نوازی کے طور پر کیا کرتے تھے، کھجور کو کاٹ کر اور گھٹلے نکال کر اسی کے اوپر ہر کھجور پر اسی کے مثل مکھن ڈال کر یہ پیش کیا کرتے تھے مہمانوں کے سامنے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے اوالت تمرت مثلہا، کھجور پر اسی کے برابر مکھن ہے۔ اب ذرا زبدن کو اٹھائیں، کھجور پر اسی کے برابر ہے، کچھ بات سمجھ میں آئی؟ کیا چیز ہے؟ ابہام ہے۔ زبدن نے آ کر کیا کیا؟ ابہام کو دور۔ تو یہ ہے تمیز۔ تمیز کیا کرتی ہے؟ ایک مبہم، تمیز جو ہے مبہم چیز سے ابہام کو دور کرتی ہے۔ تو یہ بھی قید ہوا کرتی ہے، پتا چلا کھجور پر مکھن ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے، تو یہ قید ہے۔ اسی طرح استثناء ہے بھائی، استثناء بعض اوقات کلام میں مستثنا ذکر ہوتا ہے الا وغیرہ کے ساتھ، جا ان القوم میرے پاس وہ لوگ آئے الا زیدن سوائے زید کے، تو دیکھو یہ استثناء ہے، یہ بھی کیا ہوتا ہے کلام کے اندر قید ہوا کرتا ہے۔ یہ سب قیدیں ذکر ہو رہی ہیں بھائی، تو مفاعل خمسہ بھی قید ہوتے ہیں ونحوہا اور اس جیسی اور اس کے مثل جو ہیں، اور وہ کیا کیا ہیں جیسے بتلا دیا انہوں نے، حال ہے، تمیز ہے اور استثناء۔ والنواسخ، اسی طرح جو نواسخ ہیں یہ بھی قیدیں ہوا کرتے ہیں۔ نواسخ کیا؟ یاد رکھیے، یہ جو کانا وغیرہ جو مبتدا خبر پر جو افعال وغیرہ داخل ہوتے ہیں یہ کیا ہیں؟ نواسخ۔ مثلا جملہ تھا زیدن قائم، زیدن قائم، اسی پر کانا آیا، اب کیا کہیں گے؟ کان زیدن قائما، کان زیدن قائما، تو پہلے تھا زیدن قائم، اب کان زیدن قائما، تو یہ نواسخ ہے۔ نواسخ، نواسخ جمع ہے ناسخ کی، ناسخ کا معنی ہے منسوخ کرنے والا۔ ناسخ کا کیا معنی؟ منسوخ کرنے والا۔ بھائی ان کو کیوں ناسخ کہتے ہیں؟ وجہ یہ، اس لیے کیونکہ یہ مبتدا کے مبتدا اور خبر کے خبر ہونے کو منسوخ کر دیتے ہیں، یہ مبتدا کے مبتدا اور خبر کے خبر ہونے کو کیا کر دیتے ہیں؟ منسوخ کر دیتے ہیں۔ بھائی دیکھیے، زید قائم، آپ سے کوئی ترکیب پوچھتا آپ کیا ترکیب کرتے تھے؟ زید مبتدا اور قائم اس کی خبر، یعنی مبتدا کی خبر۔ لیکن اسی پر ذرا کانا لے آؤ، اب آپ کچھ اور لفظ بولیں گے، کانا زید قائم، اب اگر آپ سے کوئی پوچھے یہ زید کیا ہے، آپ کہیں گے کانا کا اسم ہے، پہلے مبتدا تھا اب مبتدا نہ رہا، اب اس کا کیا نام کیا بولتے ہیں اس پر، یہ کانا کا اسم ہے۔ اور قائم، پہلے وہ مبتدا کی خبر تھی، اب آپ کیا کہتے ہیں، یہ کانا کی خبر ہے۔ تو دیکھو یہ کانا ناسخ ہے، منسوخ کرنے والا ہے۔ کس چیز کو منسوخ کیا؟ اس نے مبتدا کے مبتدا ہونے کو منسوخ کر دیا اور خبر کے خبر ہونے کو منسوخ کر دیا۔ مبتدا کے مبتدا ہونے کو منسوخ کر کے اس کو اپنا اسم بنا لیا، اور خبر کے خبر ہونے کو منسوخ کر کے اس کو اپنی خبر بنا لیا۔ پہلے وہ تھی مبتدا کی خبر، اب کس کی خبر ہے؟ کانا کی خبر۔ تو اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں؟ نواسخ کہتے ہیں۔ افعال ناقصہ ان کو کیا کہتے ہیں؟ نواسخ کہتے ہیں، کیونکہ یہ مبتدا کے مبتدا ہونے کو اور خبر کے خبر ہونے کو منسوخ کر کے ان کو اپنا اسم اور اپنی خبر بنا لیتے ہیں۔ صورت سمجھ میں آئی؟ اسی طرح افعال قلوب آپ نے پڑھے، افعال قلوب، مثلا دیکھیے بھائی، زید عالم، زید مبتدا، عالم اس کی خبر، اسی پر ذرا افعال قلوب میں سے کوئی ایک فعل لے آئے، وجدت زید عالما، وجدت زید، میں نے زید کو عالم پایا۔ پہلے دیکھیے زید مبتدا تھا، عالم اس کی خبر تھی، اب اسی پر وجدت افعال قلوب لے آئے بھائی، تو کیا بن گیا؟ وجدت زیدن عالما،
اب زیدن کو وجدتو کا مفعول اول کہیں گے اور عالمن کو وجدتو کے لیے مفعول ثانی کہیں گے، تو دیکھو اس وجدتو نے زیدن کے مبتدا ہونے کو منسوخ کر کے اس کو اپنا مفعول اول بنا لیا، اور عالمن کی خبر ہونے کو منسوخ کر کے اس کو اپنا مفعول ثانی بنا لیا۔ صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ نواسخ۔ اسی طرح ہے زیدن قائمن، اسی پر ذرا انا لے آؤ، انا زیدن قائمن۔ اب پہلے کیا تھا؟ زیدن مبتدا، قائمن اس کی خبر، اب کیا کہیں گے؟ انا زیدن قائمن۔ اب زیدن ہے انا کا اسم اور قائمن ہے انا کی خبر، بھائی صورت سمجھ۔ تو ان سب کو کیا کہتے ہیں؟ نواسخ۔ یہ منسوخ کرنے والے ہیں، کس چیز کو منسوخ کرتے ہیں؟ مبتدا کے مبتدا ہونے کو منسوخ کر کے اپنا اسم وغیرہ بنا لیتے ہیں یا اپنا مفعول بنا لیتے ہیں، اور خبر کو مبتدا کے لیے خبر ہونے کو منسوخ کر کے اپنے لیے خبر وغیرہ یا مفعول بنا لیتے ہیں، تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ نواسخ۔ تو یہ بھی قید ہوتے ہیں، یا افعال ناقصہ، افعال قلوب وغیرہ، یہ سارے بھی کیا ہوتے ہیں؟ قید ہوتے ہیں بھائی، قیدیں ذکر ہو رہی ہیں۔ والشرط، اور اسی طرح شرط ہے، یہ بھی قید ہوا کرتی ہے جملے کے لیے بھائی۔ کس طرح؟ مثلا دیکھیے، ایک آدمی آپ سے کہتا ہے میں آپ کو 1000 روپیہ دوں گا، شرط کوئی ذکر ہے نہیں۔ اس کلام کا اور معنی، اس کا مطلب ہے وہ ویسے ہی آپ کو 1000 روپیہ دے گا، اور اس کے ساتھ اگر وہ شرط ذکر کر دے میں آپ کو 1000 روپیہ دوں گا اگر آپ آج سارا دن میری فلاں دکان پر کام کریں، دیکھا معنی ہی بدل گیا۔ آپ معلوم ہو وہ 1000 ویسے نہیں دے رہا، بلکہ کس لیے دے رہا ہے؟ بطور مزدوری اور محنت کے طور پر، اب آپ کے اجرت کے طور پر دے رہا ہے۔ صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھو قید آئی، شرط آئی، تو شرط بھی کیا کرتی ہے؟ شرط بھی قید ہوا کرتی ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ ونفی، اور نفی بھی کیا ہوتی ہے؟ قید۔ جاءنی زیدن، کیا مانا؟ زید میرے پاس آیا ہے۔ ما جاءنی زیدن، اب کیا مانا؟ زید نہیں آیا۔ دیکھو معنی ہی بدل گیا، تو نفی بھی کیا ہوتی ہے؟ قید ہوا کرتی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَالتَّوَابِعِ، اور اسی طرح توابع جو ہیں وہ بھی قید ہوا کرتے ہیں۔ بھائی آپ نے نحو میں پڑھا ہے کہ کچھ اسم ایسے ہیں جن پر فعل براہ راست عمل کرتا ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن پر وہ اعراب جو آتا ہے وہ اپنے سے ماقبل کو دیکھتے ہوئے آتا ہے۔ ماقبل پر اگر رفع ہے تو اس پر بھی رفع آئے گا، اگر اس پر نصب ہے تو اس پر بھی نصب آئے گا، اگر ماقبل پر جر ہے تو اس پر بھی جر۔ ان کو توابع کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ توابع۔ مثلا صفت ہے، صفت، صفت پر وہی اعراب آئے گا جو کس پر آتا ہے؟ موصوف پر آتا ہے۔ اگر موصوف مرفوع ہو تو صفت بھی کیا ہوتی ہے؟ مرفوع۔ اگر موصوف منصوب ہو تو صفت بھی کیا ہوتی ہے؟ منصوب۔ اگر موصوف مجرور ہو تو صفت بھی کیا ہوگی؟ مجرور۔ تو دیکھو صفت تابع ہے، اس کے تابع ہے، جیسا اس پر اعراب وہی اعراب کس پر؟ صفت پر بھی۔ صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو صفت ہے توابع میں سے، صفت تابع ہے موصوف۔ اسی طرح ایک ہوتا ہے بدل، بدل بھی کس کے تابع؟ مبدل منہو۔ جو اعراب مبدل منہو پر ہوتا ہے وہی اعراب کس پر آتا ہے؟ بدل پر آتا ہے، تو یہ بھی توابع میں سے۔ اسی طرح عطف بیان ہے، عطف بیان پر بھی وہی اعراب جو معطوف علیہ پر ہوتا ہے، جاءنی ابو حفص عمر، تو یہ دیکھو عمر پر رفع آیا۔ کیوں آیا رفع؟ کیونکہ اس سے ماقبل ابو حفص جو معطوف علیہ تھا اس پر رفع تھا۔ اسی طرح تاکید ہوتی ہے، جاءنی القوم کلہ، میرے پاس وہ ساری قوم آئی، یہ کلہ مرفوع ہے۔ کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ اس کا مطبوع جو القوم ہے وہ مرفوع ہے، تو تاکید بھی کس میں سے ہے؟ توابع میں سے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ نحوی باتیں بس میں صرف اشارات کرتا جا رہا ہوں۔ تو یہ توابع ہیں۔ تو یہ جو توابع ہوتے ہیں یہ بھی قید ہوتے ہیں۔ کیا ہوتے ہیں؟ معلوم صفت بھی قید، بدل بھی قید، عطف بیان بھی قید، تاکید وغیرہ یہ بھی سب بھی کیا ہیں؟ قید ہو۔ مثال میں نے ابھی ذکر کر دی، لا آکل خبزن، دیکھو تابع ساتھ نہیں ہے، صفت نہیں ہے،
اور لا آکل خبزن باردن صفت یعنی تابع آیا قید آ گئی اور معنی ہی بدل گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو توابع اور جو توابع ہیں یہ بھی قید ہوتے ہیں وغیر ذالک اور ان کے علاوہ بھی. تو یہ ساری قیدیں ہیں. تو دوبارہ دیکھیے یہ سب چیزیں ذکر ہو گئیں. ہم کہتے ہیں ان تقیید یکون بالمفاعیل کے مقید کرنا یا تو کس کے ساتھ ہوگا؟ مقید کرنا مفعولوں کے ساتھ ہوتا ہے و نحویہا اور اس جیسی چیزیں یعنی حال تمیز اور استثناء وغیرہ و نواسخی اور مقید کرنا نواسخ کے ساتھ ہوتا ہے و شرطی اور مقید کرنا شرط کے ساتھ ہوتا ہے و نفی اور نفی کے ساتھ ہوتا ہے و توابعی اور توابع کے ساتھ ہوتا ہے وغیر ذالک اور ان کے علاوہ چیزوں کے ساتھ بھی قید کیا جاتا ہے کلام کو. اب ہر ایک کی تفصیل بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں اما المفاعیل ونحوها باقی مفاعیل اور اس جیسی چیزیں جو ہیں. اس جیسی کون سی چیزیں؟ حال تمیز اور استثناء. ان کے ساتھ مقید کرنے کے میں کیا مقصد ہوتا ہے؟ ایک ایک قید کا فائدہ ذکر کریں گے. ایک ایک قید کا فائدہ ذکر کریں گے. اور مفعول تو کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. تو ہر ایک کا الگ الگ فائدہ ذکر کرتے جا رہے ہیں. کہتے ہیں اما المفاعیل ونحوها باقی مفعول اور اس جیسی جو چیزیں ہیں یعنی حال تمیز اور استثناء وغیرہ فتقید بها تو ان کے ساتھ جو ہے کلام کو مقید کیا جاتا ہے. ان کے ساتھ کلام کو مقید کرنا یکون لبیان نوع الفعل وہ فعل کی قسم بیان کرنے کے لیے ہوگا. کس لیے ہوگا؟ فعل کی قسم بیان کرے گا کہ کس قسم کا فعل ہوا ہے. کس قسم کا؟ مثلا دیکھیے بھائی آپ نے پڑھا ہے نحو کے اندر یہ جو مفعول مطلق ہے یہ کبھی کبھار عدد بیان کرنے کے لیے لایا جاتا ہے یا کبھی کبھار نوع بیان کرنے کے لیے لاتے ہیں. جلستو جلستو جلسۃ القاری. جلستو کا معنی تھا میں بیٹھا لیکن جلسۃ القاری یہ مفعول مطلق آ گیا. مفعول مطلق کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ما قبل فعل کے معنی میں ہو. تو جلسۃ بھی کس معنی میں ہے؟ جلستو کے معنی میں ہے, جلوس کے معنی میں ہے. تو جلستو جلسۃ القاری میں بیٹھا کس کی طرح؟ قاری کی طرح. جس طرح قاری حضرات بیٹھتے ہیں میں بھی اسی طرح بیٹھا. تو پہلے جلستو مطلق تھا اب جلسۃ القاری اس کے لیے قید آ گئی. معلوم ہوا آپ کا جو بیٹھنا ہے وہ عام ہر طرح کا بیٹھنا یہاں مراد نہیں بلکہ خاص قسم کا ایک خاص نوع کا ایک خاص قسم کا فعل مراد ہے. خاص قسم کا بیٹھنا مراد ہے اور وہ کس کی طرح بیٹھنا ہے؟ قاری کی طرح. یہ خاص قسم کا بیٹھنا یہ فائدہ کس نے دیا؟ مفعول مطلق نے. کس نے؟ تو مفعول مطلق فعل کی نوع بیان کرنے کے لیے بعض اوقات لاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اسی کا فائدہ ذکر کر دیا. پانچ مفعول ہے نا ہر ایک کا الگ الگ فائدہ کہ مفعول مطلق کے ساتھ کیوں قید کیا جاتا ہے. ایک فائدہ ذکر کر دیا کہ کبھی کیوں کیا جاتا ہے مفعول مطلق کے ساتھ کلام کو کیوں مقید کیا جاتا ہے؟ فعل کی قسم بیان کرنے کے لیے کہ کس قسم کا فعل واقع ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اس کا یہ معنی نہیں اسی کا یہی اس کا صرف یہی ایک فائدہ ہوتا ہے. نہیں بھائی یہ مثال ذکر کر دی ورنہ آپ نے پڑھا ہے مفعول مطلق عدد بیان کرنے کے لیے بھی آتا ہے. جلستو میں صرف کہتا ہوں میں بیٹھا آپ کو یہ نہیں پتا کہ ایک دفعہ بیٹھا دو دفعہ یا تین دفعہ. ہاں جو آپ سوچنا چاہیں سوچ سکیں جس راستے پر چلنا چاہیں چل سکیں لیکن اگر میں قید ذکر کر دیتا جلستو جلستن اب یہ عدد بیان کر رہا ہے معلوم ہے میں ایک مرتبہ بیٹھا ہوں. اور اگر میں کہتا ہوں جلستو جلستین اب کیا یہ فائدہ دے رہا ہے دو مرتبہ بیٹھا دیکھو عدد بیان کر رہا ہے. اور کبھی کہوں گا جلستو جلساتین میں کئی مرتبہ بیٹھا بھائی کئی مرتبہ. صورت سمجھ میں آئے؟ تو مفعول مطلق نوع بھی بیان کرتا ہے اور عدد. اسی طرح یہ مجاز کے استعمال کو بھی ختم کر دیتا ہے مجاز کے استعمال کو بھی ختم کر دیتا ہے. مثلا ضربت زیدن میں نے زید کی پٹائی کی ضربت زید
اب سننے والے کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ بھئی یہ کہنے والا کہہ تو ضرب رہا ہے، ذکر تو پٹائی کر رہا ہے، لیکن زید کی اس نے پٹائی نہیں کی ہوگی، زید بھی بڑا قوی اور مضبوط آدمی ہے، ہاں اس کو خوب ڈانٹ دیا ہوگا، تو وہ ڈانٹنے کو کس سے تعبیر کر دیا، پٹائی سے تعبیر کر دیا، بس اتنا ڈانٹا، بس یوں سمجھو میں نے پٹائی ہی کر دی اس کی، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو اس میں دونوں مجاز کا بھی احتمال ہے کہ ضرب بول کر ضرب نہ مراد ہو، صرف ڈانٹا مراد ہو، تو یہ تو مجاز ہو گیا، حقیقت نہ رہا. لیکن آگے میں مفعول مطلق بھی لے آتا ہوں، ضربت زیدن ضربن، ضربت زیدن ضربن. اب اس ضربن نے آ کر مجاز کے احتمال کو ختم کر دیا، معلوم ہوا ضربت سے ضرب ہی مراد ہے، اسے ڈانٹنا وغیرہ مراد نہیں. تو مفعول مطلق کبھی آتا ہے نوع بیان کرنے کے لیے، کبھی عدد بیان کرنے کے لیے، کبھی مجاز کے احتمال کو ختم کرنے کے لیے. تو کئی فائدے، بہرحال ایک فائدہ انہوں نے ذکر کر دیا کہ لبیان نوع فعل، مفعولوں کے ساتھ اور ان جیسی چیزوں کے ساتھ مقید کرنا جو ہوگا، یکون لبیان نوع الفعل، وہ کس لیے ہوگا؟ فعل کی قسم بیان کرنے کے لیے، او ما وقع علیہ، یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس پر فعل واقع ہوا ہے. یہ کس مفعول میں ہوگا؟ مفعول بہی میں. تو مفعول بہی کو لایا جاتا ہے یہ بتلانے کے لیے کہ کس پر فعل واقع ہوا ہے. اگر میں صرف ضربتو کہوں، میں نے پٹائی کی، آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ کس پر پٹائی واقع ہوئی ہے. آپ کا ذہن کبھی خالد کی طرف جائے گا، کبھی عمر کی طرف جائے گا، کبھی بکر کی طرف جائے گا. لیکن جب میں نے کہہ دیا ضربتو عمرن، اب پتہ چل گیا پٹائی کس کی ہوئی ہے، عمر کی ہوئی ہے. یہ معنی ہے او ما وقع علیہ، یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس پر فعل واقع ہوا ہے. یہ کس میں ہوگا؟ مفعول بہی میں. او فیہ، اس کا تعلق، اس کا عطف علیہ پر ہے. او ما وقع فیہ، یا اس چیز کو، اس وقت یا زمانے کو بیان کرنے کے لیے جس میں وہ فعل واقع ہوا ہے. یہ کس مفعول میں ہوگا؟ ہر ایک کا فائدہ ذکر کر رہے ہیں نا. مفعول مطلق لانے کا کیا فائدہ ہے؟ فعل کی قسم بیان کرنے کے لیے لاتے ہیں. یا اور مفعول بہی کو کیوں لاتے ہیں؟ اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ مثلا جس پر فعل واقع ہوا ہے اس کو بیان کرنے کے لیے لاتے ہیں. اور مفعول فی جو، اس کو کس لیے لاتے ہیں؟ زمانے یا جگہ بتلانے کے لیے جہاں پر وہ فعل واقع ہوا ہے. ضربتو یوم الجمعہ، کس دن میں نے پٹائی کی ہے؟ جمعے کے دن. تو دیکھو اس نے زمانہ بتلا دیا. یا اسی طرح جگہ بتلائے گا، ضربتو امامک، میں نے آپ کے سامنے پٹائی کی، تو آپ کے سامنے یہ کیا ہے؟ جگہ ہے. تو یہ مفعول فی فائدہ دے گا. یہ معنی او ما وقع علیہ او فیہ، یا وہ اس کو بتلانے کے لیے جس میں پٹائی واقع ہوئی ہے، جس میں پٹائی واقع ہوئی ہے، یعنی وہ زمانہ ہوگا یا وہ جگہ ہو. او لاجلہ، یا جس کی وجہ سے وہ فعل واقع ہوا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ مفعول لہو میں ہوگا، وہ بیان کرنے کے لیے جس کی وجہ سے فعل ہوا. ضربتہ تادیباً، معلوم ہوا یہ ضرب کیوں ہوئی ہے؟ ادب سکھانے کے لیے. او بمقارنتہ، یا کہ جس کی مقارنت کے ساتھ فعل واقع ہوا ہے. مقارنت کا معنی ہے ملے ہوئے ہونا، اکٹھے اکٹھے. مقارنت کا کیا معنی؟ ملے ہونا، اکٹھے ہونا. یعنی یہ کس میں ہوگا؟ یہ مفعول معہو میں ہوگا. کس میں ہوگا؟ مفعول معہو، وہ مقارنت کا فائدہ دیتا ہے. بھائی دیکھیے توجہ ہے سبق کی طرف. مفعول معہ اس کو کہتے ہیں جو واو بمانے معا کے بعد آئے. جا انی زیدن و عمرن، یہ عمرن کیا ہے؟ مفعول معہ ہے، کیونکہ یہ کس کے بعد آیا؟ واو کے بعد. اور یہ کون سا واو ہے؟ واو بمانے معا کے ہے، واو بمانے معا. اور نحو کی کتابوں میں آپ مثال پڑھتے ہیں، جا البرد والجباتی، جا البرد والجباتی، اور میں نے کیا مثال ذکر کی؟ جا انی زیدن و عمرن. تو عمرن پر نصب پڑا، کیونکہ مفعول معہ ہے، اس پر نصب آتا ہے.
جا البرد والجباتی، یہ جباتی پر کسرہ دیکھ کر یہ نہ سمجھ لینا یہ مجرور ہے، یہ بھی منصوب ہے، لیکن یہ جمع مؤنث سالم ہے اور جمع مؤنث سالم کا نصب آتا ہی کسرہ کی صورت میں ہے. صورت سمجھ میں آگے؟ تو جا علی زید و عمران، یہ مفعول معہو ہے. کون ہے مفعول معہو؟ عمران. عمران. اچھا اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ بھی یاد رکھنا، ایک ہے عطف، ایک ہے مفعول معہو. جاءنی زید و عمر، آیا میرے پاس زید، اور کون آیا؟ عمر. میں عمر کو معطوف بنا رہا ہوں کیونکہ اس پر رفع پڑ رہا ہوں. جاءنی زید و عمر، زید مرفوع تو معطوف جو ہے اس کا وہ بھی کیا ہوگا؟ مرفوع. معطوف بھی توابع میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ توابع میں سے. تو معطوف بھی مرفوع آ گیا بھائی، معطوف بھی. اور ایک ہے میں نصب پڑھتا ہوں، جاءنی زید و عمران، اب میں عطف نہیں کر رہا کیونکہ اگر عطف کرتا تو زید تو ہے مرفوع، تو عمران عمران نہیں ہونا چاہیے بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ عمرن ہونا چاہیے. معلوم ہو میں اس کو مفعول معہ بنا رہا ہوں. اب دونوں میں فرق کیا ہے؟ جاءنی زید و عمرن اور جاءنی زید و عمرن، فرق کیا ہے؟ یاد رکھیے آپ پڑھ دونوں طرح سکتے ہیں، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، موقع محل دیکھیں گے. صورت سمجھ میں آگے؟ اور فائدہ کیا ہوتا ہے مفعول معہو کا وہ بیان کر رہا ہوں. بھائی جب آپ نے کہا جاءنی زید و عمرن، کیا مانا؟ میرے پاس آیا زید اور عمر. اب سوال پیدا ہوتا ہے دونوں اکٹھے آئے یا الگ الگ آئے، پہلے زید آیا اور بعد میں عمر، یا عمر پہلے آیا اور زید بعد میں، اور زید کے آنے کے تھوڑی دیر بعد یہ عمر آ گیا تھا، یا زید کے آنے کے کئی دن بعد عمر آیا تھا، یا عمر پہلے آیا تھا اور زید بعد میں، اور عمر کے تھوڑی دیر بعد ہی زید آیا تھا، یا عمر کے آنے کے کئی دن بعد زید آیا. یاد رکھو یہ ساری صورتوں کو شامل ہے، آپ جس طرف جانا چاہیں جا سکتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ سب صورتیں شامل ہیں کیونکہ یہاں واو آیا عطف کے لیے، اور یہ واو صرف جمع کا فائدہ دیتا ہے. آپ نے اصول فقہ وغیرہ میں پڑھا ہوگا کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ جمع کا فائدہ دیتا ہے. یعنی یہ جو آنے کا فعل ہے، مجیئت جو ماقبل میں ذکر ہو رہی ہے، اس میں دونوں جمع ہیں. یعنی یہ مجیئت زید کے لیے بھی ثابت ہے اور یہ مجیئت عمر کے لیے بھی ثابت ہے، آئے دونوں ہیں. اب آگے اور کوئی تفصیل نہیں اس کلام کے اندر. زید پہلے آیا ہو اور عمر بعد میں، تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر. عمر پہلے آیا ہو، زید بعد میں آیا ہو، تو بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر. تو زید کا لفظ مقدم ہونے کا یہ معنی نہیں کہ وہ پہلے آیا ہو. ہاں آئے دونوں ہیں اتنا پتا چل رہا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور دونوں الگ الگ آئے ہوں تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر. دونوں اکٹھے آئے ہوں تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر. زید آج آیا آپ کے پاس، عمر آپ کے پاس 10 سال پہلے آیا تھا، تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جاءنی زید و عمر، کیونکہ آئے دونوں ہیں یا نہیں، مجیئت تو دونوں کے لیے ثابت ہے. وہ صرف اتنا بتلا رہا ہے کہ یہ مجیئت، یہ جو آنا ہے، یہ جیسے زید کے لیے ثابت ہے اسی طرح عمر کے لیے بھی ثابت، جیسے زید آیا ہے اسی طرح عمر بھی آیا ہے، بس باقی کوئی تفصیل نہیں اس میں. لیکن اگر اسی کو آپ مفعول معہو بناتے ہیں، جاءنی زید و عمرن، اب یہ وہ بمانے معا کے ہے، اب ترجمہ ہوگا زید آیا عمر کے ساتھ، زید آیا عمر کے ساتھ. اب معلوم ہو دونوں اکٹھے آئے ہیں، زید یا عمر میں سے کوئی آگے پیچھے نہیں ہے بلکہ دونوں اکٹھے آئے ہیں. صورت فرق سمجھ میں آیا دونوں کے اندر؟ تو جاءنی زید و عمر میں کوئی تفصیل نہیں کہ اکٹھے آئے ہیں یا اکٹھے نہیں آئے، کون پہلے آیا کون بعد میں آیا. لیکن جب آپ نے اسی کو مفعول معہو پڑھ دیا جاءنی زید و عمر، تو اس نے کیا فائدہ دیا؟ کہ دونوں اکٹھے آئے ہیں، مقارنت ہے دونوں کے آنے میں، دونوں کے لیے جو مجیئت ہے اس مجیئت میں کیا ہے؟ مقارنت ہے. یہ معنی ہے او بمقارنتہ ای ما وقع
بمقارنتی ہی، یا کیا بیان کرنے کے لیے مفعول لاتے ہیں کہ فعل جس کی مقارنت کے ساتھ واقع ہوا ہے، جس کے ساتھ واقع ہوا ہے، اور یہ کس میں ہوگا؟ بھائی ہر ایک مفعول کا فائدہ ذکر کر رہے ہیں نا، مفعول معہ کے اندر ہوگا، وہ کس لیے آئے گا؟ فعل کے مقارنت کو بیان کرے گا جس مفعول معہ کے ساتھ، کہ یہ دونوں اکٹھے ہیں بھائی. اور بیان المبہمی من الہیئتی، اب کس کا بیان شروع ہوا بھائی؟ مفاعل خمسہ کا تو بیان گزر گیا، لبیان نوع الفعل، یہ کس عبارت پر بھی نظر ہے یا نہیں؟ میں تشریح میں زیادہ چلا جاتا ہوں تو جہاں مشکل پیش آئے پوچھ لیا کریں. دوبارہ دیکھیے، فالتقید بها یکون لبیان نوع الفعل، یہ مفاعل وغیرہ جو ہیں ان کے ساتھ مقید کرنا ہوگا فعل کی نوع بیان کرنے کے لیے، یہ کس میں ہوگا؟ مفعول مطلق میں. اور ما وقع علیہ، یا یہ اس چیز کو بیان کرنے کے لیے ہوگا جس پر فعل واقع ہوا ہے، یہ کس میں ہوگا؟ مفعول بہی میں. او فیہ، یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس میں فعل واقع ہوا ہے، یہ کس کے اندر ہوگا؟ یہ مفعول فی میں. او لاجلہ، یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس کی وجہ سے فعل واقع ہوا ہے، وہ کیا ہے؟ مفعول لہو ہے. او بمقارنتہ، یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس کے مقارنت کے ساتھ فعل ہوا ہے، جس کے ملے ہونے کے ہوئے ملے ہوتے ہوئے فیل ہوا ہے، وہ کیا ہے؟ مفعول معہ میں ہوگا. یہ پانچوں مفعولوں کا فائدہ بیان ہو گیا کہ ان کے لانے کا یہ فائدہ ہے، اس لیے ان کے ساتھ کلام کو مقید کیا جاتا ہے. اور بیان المبہم من الہیئتی، یا ان کے ساتھ مقید کرنا کس لیے ہوگا؟ مبہم ہیئت کو بیان کرنے کے لیے، جیسے حال میں ہوتا ہے، جانی زید، زید میرے پاس آیا، اب مبہم ہے، پتہ نہیں پیدل آیا ہے سوار ہو کر آیا ہے. راکبن، حال نے آ کر کیا کیا؟ اس ابہام کو دور کیا. یہ تو یہ حال اس لیے لایا جاتا ہے، حال کے ساتھ اس لیے مقید کیا جاتا ہے تاکہ مبہم ہیئت کو بیان کر دیا جائے. والذاتی، اور مبہم ذات کو بیان کرنے کے لیے، مبہم ذات کو بیان، یہ ہے تمیز کے اندر بھائی. تمیز کے ذریعے جو ذات میں ابہام ہوتا ہے اس کو دور کیا جاتا ہے. علی التمرہ مثلہا، کھجور پر اسی کے برابر ہے بھائی، کیا چیز ہے؟ ابہام تھا، زبدن تمیز آ گیا، اس نے کیا کیا؟ ابہام کو دور کیا، تو ذات کے ابہام کو بیان کرنے کے لیے. اور بیان عدم شمول الحکم، یا عدم شمول حکم کو بیان کرنے کے لیے کہ حکم سب کو شامل نہیں، یہ استثناء کے اندر ہوگا. کس کے اندر؟ استثناء. مثلا میں کہتا ہوں جا ان القوم، میرے پاس وہ لوگ آئے، آٹھ دس لوگ ہیں متعین، آپ کو بھی پتا ہے، میں نے ان کی طرف اشارہ کر کے کہا وہ لوگ میرے پاس آئے، ان میں سے ایک زید بھی ہے، ان میں ایک زید بھی ہے، تو اب میں صرف یہ کہوں جا ان القوم وہ لوگ میرے پاس آئے، تو زید بھی داخل ہے یا نہیں؟ کیونکہ زید بھی ان میں ہے، تو اور انہی کا تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ آئے ہیں، تو یقیناً زید بھی آیا ہے. لیکن اگر اسی سے میں استثناء کر دوں، جان القوم الا زیدن، وہ لوگ میرے پاس آئے سوائے زید کے، تو دیکھو یہ الا زیدن، یہ استثناء میں نے کیا، اس نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ اس کے ساتھ میں نے کلام کو کیوں مقید کیا؟ کیا بتلانے کے لیے کہ یہ مجیئت کا حکم ان سب کو شامل نہیں ہے. جا ان القوم وہ لوگ میرے پاس آئے، کیا حکم لگا رہا ہوں میں ان پر؟ مجیئت کا، آنے کا، کہ وہ میرے پاس آئے ہیں. اللہ کے ذریعے میں نے کس کو نکالا؟ زید. معلوم ہوا یہ جو مجیئت کا حکم ہے یہ ان ساروں کو شامل نہیں ہے، زید کے علاوہ باقیوں کو شامل ہے، باقی آئے ہیں زید نہیں آئے. صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو یہ عدم شمول الحکم یہ بیان کرنے کے لیے کس کے اندر ہوگا؟ استثناء میں. یہ معنی او بیان عدم شمول الحکم، یا اس حکم کے عدم شمول کو بیان کرنے کے لیے کہ وہ سب افراد کو شامل نہیں ہے. وتكون القيود محط الفائدتی، اور قیدیں جو ہوتی ہیں وہ فائدے کا مدار ہوتی ہیں. محط ان کا معنی میں نے بیان کیا تھا بھائی، محط الکلام کسے کہتے ہیں؟ کلام کا جس پر مدار ہوتا ہے.
اور قیدیں جو ہوتی ہیں ان پر فائدے کا مدار ہوتا ہے. والکلام بدونها کاذبا او غیر مقصود بالذات, اور کلام ان قیدوں کے بغیر کاذب ہوگا, او غیر مقصود بالذات یا بالذات مقصود ہی نہیں, کبھی تو کلام ہی کاذب ہو جائے گا. جیسے دیکھیے آیت کے اندر لاعبین قید نکال دیں تو کلام ہی درست نہیں رہتا, یا بعض اوقات کاذب تو نہیں بنے گا لیکن وہ مقصود بھی ذات نہ رہے گا. جیسے لا آکل خبزن باریدن, ایک آدمی کہتا ہے اسے ذرا باریدن کی قید اٹھا دو, لا آکل خبزن, تو یہ تو اور معنی بن گیا, اور یہ وہ کہنا چاہتا ہے نہیں, وہ یہ کہنا ہی نہیں چاہتا. تو دیکھو اگر قید کو اٹھا دیا جائے تو وہ کلام مقصود بھی ذات ہی نہیں رہتا. نحو مثال کے طور پر وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين, اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمان کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے, لاعبین بیکار. معنی سمجھ میں آ گیا, زمین اور آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اس کو ہم نے بیکار نہیں پیدا کیا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پہلے انہوں نے اجمالاً ذکر کر دیا کہ جہاں متکلم کی غرض کلام کو مقید نہ کرنا ہو تاکہ سننے والا جس راستے پر نہ چلنا چاہے وہ چل سکے, وہ اطلاق کا مقام ہے, اور جہاں اس کی غرض ہو کو وہ کلام کو مقید کرنا چاہتا ہے ایک مخصوص طریقے پر کہ اگر اس کی رعایت نہ رکھی جائے تو کلام کی غرض اور اس کا فائدہ ہی کیا ہو جائے, فوت ہو جائے, تو مقام تقیید کا ہے, وہاں قید لے کر آئیں. اور قیدیں کیا کیا چیز ہوتی ہیں وہ بھی بیان کر دیں کہ مفاعیل سارے کیا ہیں, قیدیں ہیں, استثناء حال وغیرہ یہ بھی کیا ہیں, قیدیں ہیں, نواسخ شرط نفی اور توابع وغیرہ یہ بھی کیا ہیں, قیدیں. توابع سمجھ گئے یا نہیں؟ صفت ہے, معطوف ہے, بدل ہے, تاکید ہے اور عطف بیان, تو یہ بھی سارے قیدوں میں سے ہیں. پھر ان میں سے ہر ایک کے لانے کے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ تو سب سے پہلے مفاعیل خمسہ اور جو ان جیسی چیزیں ان کو بیان کیا. مفاعیل خمسہ ان میں کیا کیا فائدہ ہوگا کہ اس کے ساتھ کلام کو مقید کیا جائے گا, کیا بیان کرنے کے لیے؟ فعل کی نوع بیان کرنے کے لیے, یا اس کو بیان کرنے کے لیے جس پر فعل واقع ہوا ہے, یا اس زمانے یا جگہ کو بیان کرنے کے لیے جس میں فعل واقع ہوا ہے, یا اس چیز کو بیان کرنے کے لیے جس کی وجہ سے فعل واقع ہوا ہے, یا اس چیز کو بیان کرنے کے لیے جس کے ساتھ مل کر کیا ہوا ہے, وہ فعل ہوا ہے, یا مفاعیل خمسہ جیسی چیزیں جو ہیں حال استثناء وغیرہ ان کے ساتھ مقید کیا جاتا ہے. کس لیے؟ تاکہ مبہم ہیئت کو بیان کیا جائے یہ حال میں, یا مبہم ذات کو بیان کیا جائے یہ کس کے اندر؟ تمیز کے اندر, یا عدم شمول حکم کو بیان کیا جائے کہ حکم سب کو شامل نہیں ہے بلکہ کچھ کو اس حکم سے آپ نکال دیتے ہیں, یہ کس کے اندر ہوگا؟ استثناء کے اندر. اور پھر آپ کو یہ بتلایا کہ یہ قیدیں جو ہوتی ہیں ان پر فائدے کا مدار ہوتا ہے, اگر یہ قید اس کو کلام سے نکال دیا جائے تو بعض اوقات کلام ہی سرے سے کاذب بن جائے گا, اور بعض اوقات کاذب تو نہیں بنے گا لیکن غیر مقصود ہو جائے گا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.